کہتے ہیں تہذیب کا چشمہ ہے وہ شخص مہذب ہے جسے زبان جشن ریختہ اردو زبان کا وہ فیسٹیول جسے دیکھنے لوگ پوری دنیا سے آتے ہیں اور جسے کہ آپ بھیڑ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ پہلے دن بھی پروگرام 6 بجے سے شروع ہونے والا ہے لیکن 5 بجے سے ہی لوگ یہاں دیکھنے کو مل رہے ہیں اس بار ریختہ میں پیپون کیلاش کیے جیسے آرٹسٹ کو لوگوں کو سننے کا موقع ملے گا یہاں کی وینیو کی بات کریں تو اس بار یہ جواہر لال نہرو اسٹیڈیم میں ہو رہا ہے جو پہلے کے مقابلے میں کافی بڑی جگہ ہے ریختہ ایک ایسا فیسٹیول ہے جہاں سے لوگ ہر طرف سے آتے ہیں اردو کے چاہنے والے یہاں کتابیں پڑھنے اردو کے لوگوں سے ملنے اور بھی ساری چیزیں کرنے آتے ہیں اردو کی بات کریں تو یہاں پہ جشن ریختہ میں کھانے کے اسٹالز بھی لگتے ہیں جس میں زہرا اور بھی کئی چیزیں شامل ہیں تو چلیے دیکھتے ہیں کہ اس بار ریختہ میں کیا ہے خاص اور تینوں دن کی اپڈیٹس ہم آپ کو دیتے رہیں گے تو تب تک کے لیے دیکھتے رہیے آواز وائس Thank you.